Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wal Aqibatu Lil Muttaqeen Was Salatu Was Salamu Ala Sayyidil Anbiya'i Wal Mursaleen Nabiyyina Muhammad Wa Ala Alihi Wa Sahbihi Ajma'in Amma Abad Fa'auz Billahi Sameel Alim Min Ash-Shaytanir Rajeem Bismillahir Rahmanir Raheem Wal Asr Innal Insana Lafi Khusr Illa Alladhina Amanu Wa Amilu Salihati Wa Tawasaw Bil Haqqi Wa Tawasaw Bil Sabr صدق اللہ العظیم محترم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں عبدالوہاب آپ کو پروگرام رمضان ہمارے ساتھ میں خوش آمدید کہتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ دل کی گہرائیوں سے پوری امت مسلمہ کو جمعۃ الوداع کی مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں ناظرین رمضان المبارک کا پورا مہینہ اس کی ایک ایک گھڑی اس کا ایک ایک لمحہ ایک ایک منٹ ایک ایک گھنٹہ ایک ایک سیکنڈ انتہائی بابرکت اور باسعادت اور مبارک ہے لیکن اس رمضان المبارک کے اندر اللہ رب العزت نے جو مقام جمعہ کو عطا فرمایا کیونکہ جمعہ سید الایام ہے اس کو اللہ رب العزت نے تمام کے تمام ایام پر ایک فضیلت بخشی ہے اس کے ساتھ ساتھ اگر یہی جمعہ رمضان المبارک میں آ جائے تو اس کے اندر دو سعادتیں جمع ہو جاتی ہیں ایک رمضان المبارک کی اور دوسرے جمعے کی اپنے دن کی الحمدللہ اللہ کے فضل سے اللہ رب العزت نے ہمیں رمضان المبارک کے ایام بھی عطا فرمائے راتیں بھی عطا فرمائیں دن بھی عطا فرمائے اور جمعہ بھی عطا فرمائے اور آج کا یہ جمعہ اس اعتبار سے انتہائی بابرکت اور مبارک دن ہے کہ یہ رمضان المبارک کا آخری جمعہ ہے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت آج کی دن کی تمام برکات ہم سب کو عطا فرمائے اور ہم لوگوں کو تمام ناظرین کو اگلے سال بھی رمضان المبارک کی برکتیں سعادتیں اور جمعہ کے جو فضائل ہیں جو احکام ہیں جو اس کی فیوضات ہیں وہ ہم سب کو اللہ رب العزت عطا فرمائے آمین ناظرین میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مقدس کی ایک سورت تلاوت فرمائی جس کا نام ہے سورہ عصر قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا والعصر قسم ہے زمانے کی یہ سورت مکی سورت ہے مکہ کے اندر نازل ہوئی اور علماء فرماتے ہیں مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ سورت اپنے احکام کے اعتبار سے اپنے فضائل کے اعتبار سے اور اپنے پیغام کے اعتبار سے انتہائی جامع سورت ہے امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر پورے قرآن میں سے اللہ رب العزت صرف اور صرف اسی ایک سورت کو نازل فرماتے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر تو یہ پوری کی پوری انسانیت کی ہدایت رہنمائی کے لیے یہ سورت کافی تھی سورہ عصر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب آپس میں ملتے تھے تو ایک دوسرے کو یہ سورت سنایا کرتے تھے جب جدا ہوتے تھے تو ایک دوسرے کو یہ سورت سنایا کرتے تھے والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر جس میں اللہ رب العزت قسم کھاتے ہیں زمانے کی والعصر قسم ہے زمانے کی مفسرین فرماتے ہیں کہ اس سے مراد کون سا زمانہ ہے بعض علماء فرماتے ہیں کہ اس سے مراد عصر کا وقت ہے کیونکہ احادیث میں آتا ہے کہ سب سے مبارک وقت جو ہے وہ عصر کا وقت ہے اس لئے اللہ رب العزت نے عصر کے وقت کی جو ہے وہ قسم کھائی بعض علماء فرماتے ہیں اس سے مراد عصر کی نماز ہے کیونکہ قرآن کہتا ہے حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی کہ نمازوں کی حفاظت کرو اور درمیان کی نماز کی خصوصی طور پر حفاظت کرو اس سے مراد نماز عصر ہے لیکن اکثر علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد جو ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہے اور بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد مطلقاً زمانہ ہے کہ جو میں اور آپ جس دور کے اندر چل رہے ہیں اس سے مراد یہ زمانہ
ہر جب جس دور کے اندر جس وقت کے اندر اس سورت کی تلاوت کی جائے تو لہذا اسی وقت اسی دور کی اسی زمانے کی قرآن قسم کھاتا ہے۔ لیکن اکثر کی رائے یہ ہے کہ اس سے مراد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہے۔ ناظرین اس پوری کائنات کے اندر سب سے بہترین وقت سے سب سے بہترین زمانہ وہ زمانہ تھا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پایا، یا زمانے نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پایا۔ اس زمانے کو جو افضلیت عطا فرمائی گئی وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجود سے عطا فرمائی گئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیر امتی کرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، کہ بہترین امت بہترین زمانہ جو ہے وہ میرا زمانہ ہے، میرا وقت ہے۔ ثم الذین یلونہم پھر اس سے ملاوا، ثم الذین یلونہم پھر اس سے ملاوا۔ ناظرین یہ سورج، یہ چاند، یہ ستارے، یہ آسمان، یہ زمین، یہ پوری کائنات آج بھی ہمارے اوپر طلوع ہوتی ہیں، آج بھی ہمارے اوپر سایہ کرتے ہیں، آج بھی ہمارے اوپر آسمان اپنے بادل کے ذریعے سے سایہ کرتے ہیں، زمین بچھونا بنائی گئی ہے۔ لیکن کیا ہی مبارک ایام تھے وہ، کیا ہی مبارک گھڑیاں تھیں وہ کہ جس زمانے کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود تھا، اور یہ سورج حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ہے اپنی روشنی پھیلاتا تھا۔ ناظرین اس لیے اللہ رب العزت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانے کی قسم کھائی۔ والعصر ان الانسان لفی خسر، پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ تمام کے تمام انسان خسارے کے اندر ہیں، تمام انسان۔ اس کے اندر اللہ رب العزت نے عموماً مطلقاً حکم دیا، یعنی بیان کیا ہے کہ تمام کی تمام انسانیت خسارے میں ہے، چاہے وہ اس میں ایمان اور عدم ایمان اور کسی ریس، کسی کلر، کسی علاقے کے مسلمانوں کو، انسانوں کو مخاطب نہیں کیا بلکہ تمام انسانوں کو مخاطب کیا۔ پھر اس کے بعد اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، مگر وہ لوگ جو لوگ ایمان لائے۔ ہمیں پتہ چلتا ہے اس آیت سے اس کائنات کے اندر تمام انسانوں میں سب سے افضل جو انسان ہے وہ ہے جو ایمان والا ہے۔ اور اللہ فرماتے ہیں کہ جو خسران ہے، خسر، یہ ان الانسان لفی خسر کے اندر یہ خسر، خسرہ، یخسرو کے معنی ہوتے ہیں کہ اس کو ایسے آپ دیکھیں کہ جیسے ایک شخص ہو، اس نے اپنی پوری زندگی کی جمع پونجی جمع کی ہوئی ہو اور کوئی شخص اس کو لوٹ کر لے جائے یا اس کا نقصان ہو جائے، یا ایک آدمی نے پوری زندگی لگا کر جو ہے وہ گھر بنایا ہو، وہ گھر جو ہے وہ طوفان میں، سیلاب میں، زلزلے میں ختم ہو جائے، تو اس کو کہتے ہیں خسران، کہ اس کو اس کی زندگی بھر کی جمع پونجی جو ہے وہ ختم ہو گئی، اس کو خسران کہتے ہیں، خسر۔ ان الانسان لفی خسر، اللہ فرماتے ہیں کہ ایسے خسارے کے اندر ہے جیسے ان کی تمام زندگی کی پونجی جو ہے ختم ہو گئی۔ لیکن وہ لوگ جو لوگ ایمان والے ہیں، اس کائنات کے اندر اللہ رب العزت نے اس انسان کو اشرفیت عطا فرمائی کہ جو ایمان والا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، کہ ہم نے بنی آدم کو عزت عطا فرمائی، کرم عطا فرمایا، اشرفیت عطا فرمائی، وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، ہم نے اس کو خشکی کے اوپر اور تری کے اوپر جو ہے وہ قرار بخشا۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، کہ ہم نے انسان کو احسن تقویم پر پیدا کیا، فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ، انسان کو چاہیے کہ وہ دیکھے اللہ نے اس کو کیسے پیدا کیا۔ انسان کیوں نہیں دیکھتا؟ اس کائنات کی سب سے خوبصورت کریشن، سب سے خوبصورت مخلوق اللہ رب العزت نے وہ انسان کو بنایا۔ اور پھر اللہ فرماتے ہیں قرآن کے اندر وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ اس انسان کو ہم نے بنایا لیکن کس لیے بنایا؟ صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے بنایا۔ اور پھر اللہ فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، اے لوگو جو کچھ زمین کے اوپر ہے، جو کچھ اس کائنات کے اندر ہے، اے انسان وہ میں نے تیرے لیے بنایا۔ اس کائنات کا سورج، ستارے، چاند، ذرہ ذرہ، پہاڑ، سمندر، خشکی اور جنگل، سارے سارے صحرا جو ہیں، وہ ساری کی ساری چیزیں اللہ رب العزت نے مسخر کی اس انسان کے لیے۔ اس انسان نے ہواؤں کو، فضاؤں کو، سمندروں کو، خشکیوں کو، پہاڑوں کو، ہر چیز کو مسخر کیا، وہ اس لیے کہ اللہ رب العزت نے اس کے لیے ان چیزوں کو مسخر کر دیا۔ اللہ فرماتے ہیں قرآن کے اندر ہم نے یہ سب چیزیں تمہارے لیے مسخر کر دیں۔ پھر اس انسانوں میں سب سے افضل انسان جو ہے اللہ فرماتے ہیں وہ ہے ایمان والا، الا الذین آمنوا، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے۔ ناظرین یہ ایمان ہے کیا چیز؟ ایمان کہتے کس چیز کو ہیں؟ اور یہ ایسی کون سی چیز ہے جس کی وجہ سے اس انسان کو پوری دنیا کے کائنات کے انسانوں پر جو ہے اشرفیت عطا فرمائی گئی؟ ایمان
اللہ رب العزت کی وحدانیت اور اللہ رب العزت کی توحید کا اقرار ہے اور تمام کے تمام انبیاء کی رسالت کا اقرار، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور ختم نبوت کا اقرار، اس کو کہتے ہیں ایمان۔ پھر ہم جب بچوں کو پڑھاتے ہیں یا جب بچپنے میں پڑھتے تھے کہ ایمان مفصل، آمنت باللہ، میں ایمان لایا اللہ پر، و ملائکتی، اس کی فرشتوں پر، و کتبی، اس کی کتابوں پر، و رسولی، اس کے رسولوں پر، والیوم الآخری، اور آخرت کے دن کے اوپر، والقدر خیری و شرری من اللہ تعالی، اور تقدیر پر، اچھا ہوتا ہے یا برا ہوتا ہے ہماری زندگی میں، سب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، والبعث بعد الموت، اور مرنے کی بعد کی زندگی پر ہمارا یہ ایمان ہے، یقین ہے کہ ہم نے مرنا ہے اور مرنے کے بعد ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے گا اور ہمارا فیصلہ ہوگا جنت یا جہنم کا۔ اس کے بعد آمنت باللہ کما ہوا بھی اسمائی ہی و صفات ہی، ہم ایمان لاتے ہیں اللہ پر جیسا کہ وہ اپنی صفات میں، اپنی اسماء میں، اپنی ذات میں یکتا اور تنہا ہے۔ وَقَبِلْتُ جَمِيعَ اَحْكَامِهِ اِقْرَارٌ بِاللِّسَانِ وَتَصْدِيقٌ بِالْقَلْبِ، اور ہم دل سے، اپنے قلب سے جو ہے وہ اس بات کا، اس کے تمام احکامات کا ایمان لاتے ہیں۔ کیا نماز، روزہ، حج، زکات، ان سب چیزوں پر، وَقَبِلْتُ جَمِيعَ اَحْكَامِهِ اِقْرَارٌ بِاللِّسَانِ وَتَصْدِيقٌ بِالْقَلْبِ، کہ ہم اپنی زبان سے بھی اس بات کا اقرار کرتے ہیں اور دل سے بھی اس کو تصدیق کرتے ہیں، یہ ہے ایمان۔ جب تک کوئی شخص ان چیزوں کا اقرار نہ کرے وہ مومن نہیں کہلا سکتا۔ پھر جس پر اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَأَنْتُمُ الْعَلَوْنِ اِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ، کہ اگر تم ایمان والے ہو جاؤ جس طریقے پر ایمان والا ہونا چاہیے تو تمہیں اللہ رب العزت پوری کائنات کے اندر برتری عطا فرمائیں گے، جیسا کہ صحابہ کو عطا فرمائی، جیسا کہ ہمارے اسلاف کو عطا فرمائی۔